छू, टच कर, ब्लेस कर, अपना कलाम आपके शुरू में हम पर नाजिल कर। और खुदावंद मैं इकरार करता हूँ कि मैं कुछ नहीं हूँ, कमज़ोर हूँ, इंसान, गिर जाता हूँ, मगर मेरे खुदावंद तू संभालने की कुदरत रखता है, तू जोर देता है, तू बोलने की कुदरत देता है। मेरे खुदावंद तू अपना जोर बख्श, ताकि खुदावंद आज का जो जिंदा कलाम खुदावंद को तू हमसे शेयर करने को खुदावंद वो हमारे दिलों पर नक्श हो और हम तेरे कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारें। यीशु के नाम से आमीन। तो आइए देखते हैं खुदा के कलाम में से बत्तीस की इंजील उसका 26 बाब और उसकी 20 में यूँ लिखा है, जब शाम हुई तो वो 12 शागिर्दों के साथ खाना खाने बैठा था, और जब वो खा रहे थे तो उसने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा। वो बहुत ही दलगीर हुए और हर एक उससे कहने लगा कि खुदावंद क्या मैं हूँ? उसने जवाब में कहा, जिसने मेरे साथ तबाक में हाथ डाला है वही मुझे पकड़वाएगा। खुदावंद ने यहूदा के लिए ये अल्फाज बोले, और एक जगह पर खुदावंद ने कहा कि जैसा मेरे हक में लिखा है वैसा ही होगा, मगर अफसोस उस शख्स पर जिसके वसीला से मैं पकड़वाया जाऊं। ये बेहतर होता कि वो पैदा ही ना हो। तो ये आज हमने इस बात को सोचना है, क्या खुदावंद के साथ हमारा राब्ता कैसा है? क्या हम यहूदा की तरह तो नहीं है? खुदावंद को दुख देने के लिए, रंजीदा करने के लिए ऐसे काम, ऐसी बातें करते हैं जो हमारी जिंदगी से खुदा खुश नहीं होता। कहीं ऐसा ना हो कि खुदावंद हमारे बारे में ये कह दे कि कलाम में जो लिखा है वो तो होना जरूर है, मगर इस बेटी से, इस बेटे से अफसोस कि वो इस दिन पैदा ना हो। हमने अपनी जिंदगियों को जांचना है, परखना है कि हमारा राब्ता कैसा है। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, मुझे ये बड़ी आरज़ू थी कि दुख सहने से पहले तुम्हारे साथ मिलकर इस फसह की ईद में शामिल हो सके। और खुदावंद में उसी जगह पर ये ऐलान भी किया कि मेरे पकड़वाने वाले का हाथ मेरे साथ है। तो उसी वक्त इब्लीस यहूदा में समा गया, और खुदावंद ने इसी जगह पर खुदावंद ने अपने शागिर्दों को सिखाने के लिए, बताने के लिए उसने अपने कपड़े उतारे, अपना जो कुर्ता है, और रुमाल बांधा और उनके पांव भी धोए। और खुदावंद हमें सिखाना चाहता है कि तुम भी ऐसा ही किया करो, अपने आप को खुद ही का इनकार करके, खाली अपने आप को करके, तो एक दूसरे के साथ ऐसा ही किया करो। कभी किसी ने आप में से कभी किसी ने इस रस्म को किया है? किसी के पैर पाँव धोए हैं? बेटे सनी ने किया। आप में से किसी ने नहीं किया? हालेलुया। अगर आप करके देखें इस कलाम पर अमल, किसी के पाँव धोकर देखें, इस रस्म को करके देखें, तो आप जानेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह ने क्यों ऐसा किया। खुदावंद यीशु मसीह जो ज़मीन और आसमान का मालिक है, जो जिंदा खुदा का बेटा है, और उस इंसान के पैर धो रहा है जो गुनाहगार है, मगर खुदावंद ने हमें ये करके दिखाया है। ये अच्छी बात है कि अगर हम किसी को अच्छी सलाह या मशवरा दें और हम उसको ना करें, तो ये हमारे लिए कैसी बात है कि हम उस चीज़ पर, उस बात पर अमल ना करें। फर्ज करें हम किसी को कहते हैं कि भाई या बहन या बेटी, तू
اگر تیرا کوئی گناہ کرے تو تو اسے معاف کر. ہم اگر معاف نہیں کرتے ہوں گے تو ہم کسی کو کہہ سکتے ہیں, ہم کسی کو یہ سبق دے سکتے ہیں؟ خداوند یسوع مسیح نے اس بات کو کر کر انسان کو یہ دکھا دیا ہے کہ جو سب سے چھوٹا بنتا ہے, جو سب سے اپنے آپ کو خالی کر کے حلیم بن جاتا ہے, وہی آسمان کی بادشاہی میں بڑا دکھایا ہے. ہماری زندگیوں میں بھی ایسا ہی کلام جو ہے ہماری زندگیوں میں اثر ہونا چاہیے. ہمیں برداشت کرنے کی قوت ہونی چاہیے. ہم کسی کی برداشت کریں, کسی کو معاف کریں, خدا کے کلام پر عمل کریں. خداوند یسوع کے ساتھ اگر ہماری سچی محبت ہے, اگر ہم ان سے سچی محبت کرتے ہیں, تو خداوند یسوع مسیح نے ہم سے محبت کی تو ہمارے لیے کیا کیا؟ اپنی جان دے دی. کاش کہ ہم میں بھی ایسی ہی محبت خداوند کے لیے ہو کہ ہم بھی جان دینے تک اس کے ساتھ وفادار رہ سکیں. جیسے خدا کا بندہ پلوس اس کے ساتھ وفادار ہے, وہ جان دینے تک وفادار رہا. اس نے خداوند کے ساتھ وفاداری کو پورا کیا ہے. کیا ہم میں سے کوئی ایسا ہے کہ ہم اس کے کلام پر عمل کریں اور جان دے دیں اس کے لیے, اپنے کاموں کے لیے نہیں, یا اپنے کسی ایسے مقصد کے لیے نہیں, صرف خداوند یسوع کے لیے؟ تو جو خداوند یسوع مسیح کے لیے جان دیتا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ خدا کے کلام پر عمل کرتا ہے. کوئی ایسی بات جب آپ خدا کے کلام پر عمل کریں, خدمت کریں, کوئی ایسا واقعہ آپ کے سامنے آ جائے تو وہاں آپ نے کیا کرنا؟ آپ نے اس وقت گھبرانا نہیں بلکہ دلیر ہو جانا, اور خداوند کے لیے اپنے دل میں یہ الفاظ بولنے ہیں کہ خداوند آج یہ وقت آ پہنچا ہے کہ میں اپنی محبت کا اظہار کر سکوں, میں تیرے ساتھ وفاداری کا اظہار کر سکوں, اور میں خداوند تیار ہوں جان دینے کے لیے. تو ہی مجھے قوت دے. آپ کو پتا ہے جیسے پلوس رسول, اسے پتا تھا مجھے یروشلم میں جاؤں گا تو مجھے سنسار کا سمجھا, تو جب اسے قید خانہ میں ڈالا گیا تو وہ وہاں کمزور پڑ گیا, گھبرا گیا. اور خداوند یسوع مسیح, خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح قید خانہ میں, اس جیل میں اس کے پاس آ کر کھڑا ہوا اور اسے آواز دی اور کہا کہ مت ڈر, مت گھبرا, میں تیرے ساتھ ہوں. تو اسے دلیری ملی, اسے قوت ملی, اور اس نے پھر اپنے کلام میں لکھتا ہے کہ میں اچھی دوڑ چکی, اچھی کشتی لڑ چکا. جس مقصد کے لیے خداوند نے مجھے چنا تھا اس مقصد کو میں اب پورا کرنے کو. ایسے ہی بات ہمارے دل میں, بیٹیوں کے, بہنوں کے, بزرگوں کے, بچوں کے دل میں ہونی چاہیے کہ جب وقت آئے تو ہم گھبرائیں گے. آپ کو پتا جو مسیح کے لیے, جو خداوند یسوع مسیح کے لیے مار کھاتا ہے, اپنے چہرے پر تھکوا لیتا ہے, تھپڑ کھا دیتا ہے, تو اس کے کلام کی خبر. پچھلے دنوں میں آپ نے سنا ہوگا اس بہن کے لیے جو وہ اسٹاف نرس کا کام کرتی تھی, اس کے بارے میں نے سنا کہ وہ گیت گنگناتی رہتی تھی, پرستار تھی, تو جب وہ ڈیوٹی کرتی تھی وہ گیت گاتی تھی, آتے جاتے ہوئے وہ خداوند کا نام لیتی تھی. اس اسٹاف میں جتنے مسلم بہن بھائی تھے ان میں سے کئیوں کو آگ لگتی, کئیوں کو اس پر غصہ آتا کہ یہ کیوں خداوند کا نام لیتی ہے, یہ کیا گاتی رہتی ہے. اور میں نے اس بات کا تجربہ کیا ہے, ایکسپیرینس ہے. جب میں صبح کے وقت وزٹ کرنے جاتا تھا تو کئی دفعہ مجھے مسلم بھائیوں نے
रोक कर डांटा